हजारी साहब तो वैसे भी मतलब है बादशाह आदमी है, एक गुलदस्ता ही भेज देते खान को जेल में। खान साहब ने गिला किया, मुझसे कंबल ले लिया सर्दियों में, तो ये नवाज शरीफ नोटिस नहीं ले सकता था कि क्यों ये हुआ है। मरियम नवाज वजीर आला पंजाब की मसनद पे बराजमान है। जब खान से एक्सरसाइज मशीन ली तो कितनी अच्छी लगती अगर वो हिदायत दे देती कि आज ही आज जो है मशीन पहुंचा दो, क्या बिगड़ जाता किसी का। इन्होंने यहाँ तक ऑफर की थी पीपल पार्टी ने कि जी जो मैंडेट है आपका वो हम अदालतों पे छोड़ देते हैं, जो अदालत आपको देगी हम उससे इस पे मोतरज़ नहीं होंगे। खान भी अब पुरुमीद हैं इन मुज़ाकरात से। हमने तो कहा है ये सज़ा भी देंगे तब भी मुज़ाकरात पे हम बुरा असर नहीं लेंगे। नवाज शरीफ साहब एक मीटिंग हेड कर रहे थे और उसमें एक यंग मिनिस्टर बैठा था, तो उन्होंने बताया जो किचन कैबिनेट भी नवाज शरीफ साहब की, तो नवाज शरीफ साहब ने कहा कि हम एतमाद साजी की फ़िज़ा चाहते हैं तो क्या करें। तो वो यंग लोगों ने, कुछ बड़े लोगों ने भी मशवरा दिया कि आप एतमाद साजी की बहाली के लिए, मरियम बीबी उस वक्त जेल में थी, तो आप चलें, उन्हें कहें कि पहले उनको रिहाई अमल में आ जाए, मंजर आम पे आ जाए, तो चलें एतमाद साजी की एक फ़िज़ा बन जाए तो हम डायलॉग को आगे लेके चलेंगे। तो अब सारे लोगों ने जब बुशरा बीबी बाहर आई हैं तो उसको इसी कॉन्टेक्स्ट में सोचा कि शायद उसमें कोई ऐसा मामला है, कोई एतमाद साजी की बहाली की मामला है। क्या बुशरा बीबी की रिहाई थी एतमाद साजी के लिए या कट्तन ऐसा नहीं उस था? दिन भी मैंने ये बात की, 2.5 सालों से हमारे साथ रत्ती बराबर कोई शफकत तक नहीं की गई। एतमाद साजी तो छोड़े या कोई एहसान तो छोड़े, हर वक्त जो है हमारे ज़ख्म कुरेदे गए। 2.5 सालों में इंसानों वाली ट्रीटमेंट ही हमें नहीं दी गई। कल भी मैंने एक प्रोग्राम में बात की, मैंने कहा कब इन्होंने कोई जस्चर ऑफ गुडविल दिया हो। आप खुद साफ़ी हैं, आप कोई एक मिसाल आपको नज़र आ रही है 2.5 सालों में हमारे साथ कोई एक जो है थोड़ा सा कोई एहसान किया गया हो या कोई फेवर किया गया हो या कोई हमें हमारे हकूक़ एक्सरसाइज करने दिए गए हो? कुछ भी नहीं हुआ। ये जो बुशरा बीबी है 9 माह तो उसने बेचारी ने बेगुनाह गुजारे ना। कौन सा उस पर 302 का केस था, जेली केस था और उस केस में जो है जिस तरह उस पर पहले इद्दत का केस बना, तो शखाना के साथ उसके ताल्लुक़ क्या है। तो बहरहाल ये कोई डील नहीं थी। और ना देखिए अभी हम जब ये अलल ऐलान सबके सामने हम मुज़ाकरात करने जा रहे हैं तो ये मुलाकात करवा देना कोई इतना ही बड़ा काम था, जिस पे खान ने फिर मज़ीद लचक दिखाई। 2 बातें की, नंबर 1 की तहरीरी जो हैं वो आप दे दें, और दूसरा उन्होंने ये कहा कि अगर आपको फिर भी मेरे पास आने नहीं देते हैं तो कोई ज़रूरत नहीं, आप फिर भी जाएँ 3rd सेशन करें इनके साथ। ये तो कुछ सरगोशियों में जो खान साहब आपके साथ अक्सर डिस्कशन करते हैं, कोई खान की सरगोशी में कोई बात होती है, कोई ऐसी बातें जो आप बिटवीन द लाइंस बता सकें कि वो आजकल क्या सोच रहे हैं और या क्या हदायत देते हैं? खान या की तो बड़ी देखें उसने अपने मौक़िफ़ में लचक दिखाई है, और अब खान भी अब पुरुमीद हैं इन मुज़ाकरात से। इसलिए तो इनको कहा है ना कि मेरे पास अगर न भी आने देते हैं तो जाएं बैठ जाएं। और तहरीरी तौर पे जो इन्होंने अना का मसला बना लिया था। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपने की है। इमरान खान इन मुज़ाकरात वाले सेशन से पुरुमीद है? पुरुमीद है, इसलिए तो उन्होंने कहा है कि तहरीरी तौर पर भी दे दें, और अगर आपको आने भी नहीं देते हैं तो तब भी जाएं 3रा सेशन कर लें। नहीं तो वो तो अर्दली वाला भी ये नहीं बयान नहीं देगा, वो बयान तो वो देगा, वो तो उसकी आदत है, उसकी खसलत है। नहीं वो तो आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन ये सारी बातें मुज़ाकराती टेबल पे जब आप बैठते हैं तो शायद फिर आपको फिर रोकने पड़ती हैं, बहुत सारी डिस्कशन का प्रोसेस चलना होता है ना, तो फिर आप बयानबाजी रोक देते हैं, स्टॉप कर देते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को आप अर्दली कह दें और हुकूमती कमेटी मुज़ाकरात कर रही हो तो कमेटी के दिल में अपना रहम कैसे आएगा? फिर कमेटी थोड़ी हार्श हो जाएगी टूवर्ड्स आपके स्टेटमेंट्स को देख के शायद। मेरा ख्याल है वो हुकूमत पे में बैठे हैं, हम अपोजिशन में हैं, हम सफ़र कर रहे हैं, और वज़ीर आज़म जिसने ये कमेटी को इख्तियार दिया उसकी क्या इतनी औकात नहीं थी कि एक जेल के सुपरडेंट से हमारी टीम की मुलाकात करा देती, जिसका उन्होंने इकरार किया था। तो फिर खान साहब जो हैं अगर इस तरह कोई लक़ब देते हैं अक बजानिब तो हैं। तो आप कह रहे हैं कि वो स्टेटमेंट्स फिर देते भी रहेंगे साथ मुज़ाकरात भी? देखिए स्टेटमेंट से तो उनको नहीं रोका जा सकता, और ना हम इस पे खुद एग्री करते हैं। स्टेटमेंट मुज़ाकरात में अगर कोई एक भी खुशाइन, देखिए कोई एक अच्छा बयान
شہباز شریف صاحب کی طرف سے آیا ہے، میاں صاحب کی طرف سے آیا ہے، کسی ایک وزیر کی طرف سے کہ کہیں پہ انہوں نے جو ہے ہماری حالت اظہار پہ کوئی افسوس کیا ہو. ہمارے لوگ شہید ہوئے، انہوں نے کہا جی کوئی مرا ہی نہیں ہے. اگر یہاں پہ کوئی بھی ایک حکومتی عہدیدار ہمارے پاس تعزیت کے لیے آ جاتا، پاکستانی مرے تھے، ان پہ کوئی استغفار یا ان للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لیتا، کتنے ہمارے دل کو جو ہے تقویت ملتی. کسی ایک کو بھی احساس نہیں تھا کہ ہمارے ورکر، ابھی بھی ہماری گاڑیاں جو ہیں، عمر ایوب خان کی اپنی ذاتی گاڑیاں جو ہیں وہ گمشدہ ہے، کوئی 400-500 گاڑیاں گم ہیں، ہمارے ہزاروں ورکر جیلوں میں پابند سلاسل ہے. ایسی گھٹن کے ماحول میں آپ ہم سے یہ توقع رکھیں کہ جی ہم پھر گن بھی ان کے گائے، ایک جسچر آف گڈ ول دے دیں، کسی بھی انداز میں دے دیں. اور نہ ہو زرداری صاحب تو ویسے بھی مطلب بادشاہ آدمی ہے، ایک وہ گلدستہ ہی بھیج دیتے خان کو جیل میں، کیا ان کا. لیکن یہ ہوتی ہے جس کو پھر آپ ریسپروکیٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. خان صاحب نے گلہ کیا مجھ سے کمبل لے لیا سردیوں میں، تو یہ نواز شریف نوٹس نہیں لے سکتا تھا کہ کیوں یہ ہوا ہے. جب آپ کے ساتھ غیر انسانی رویے ہوئے تھے تو انسانی حقوق کے اداروں نے کنڈیم کیا تھا. مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب کی مسند پہ براجمان ہے، جب خان سے ایکسرسائز مشین لی تو کتنی اچھی لگتی اگر وہ ہدایت دے دیتی کہ آج ہی آج جو ہے مشین پہنچا دو، کیا بگڑ جاتا کسی کا. مطلب یہ ہے کہ ہمارے ساتھ تو بالکل انسانی برتاؤ بھی نہیں روا رکھا گیا ہے. آپ زرداری صاحب کی بات آپ نے کی، میں اسٹیپ وائز ساری باتیں جو آپ نے فرمائی. میں 3 فروری تھا تو عمران خان صاحب کے سامنے ہم عدت کیس کا فیصلہ آیا 3 فروری. تو عمران خان صاحب سے میں نے پوچھا کہ وہ، میں ایک پروگرام سن رہا تھا تو اس میں زرداری صاحب فرما رہے تھے کہ شاید عمران خان صاحب نے عدم اعتماد کے دوران ان سے بھی کوئی رابطہ کیا، تو لیکن زرداری صاحب نے کہا کہ لیٹ ہو گئے آپ. میں نے عمران خان صاحب سے یہی بات پوچھی تو انہوں نے کہا قیامت بھی آ جائے تو میں زرداری صاحب سے رابطہ نہیں کروں گا. ایک بات. اور دوسرا، آپ لوگوں کے پاس بہت بڑی اپرچونٹی تھی 8 فروری کے بعد، آپ ایک پولیٹیکل گیم سیٹ کرتے اور پیپلز پارٹی کے ساتھ الائنس کر کے تو معاملات سیٹل کرتے، حکومت میں آ جاتے آرام سے. لوگوں نے تو خان نہیں چاہتے تھے، انہیں یہ پیشکش تو آئی تھی، بہت ساری چیزیں ہم بچا بھی سکتے تھے، لیکن بہرحال خان کی اپنی ایک سوچ ہے، وہ لیڈر ہے. لیکن 8 فروری کو آپ گورنمنٹ میں آئے ہوتے تو شاید یہ حالات نہ ہوتے. آپ پاور میں آ کے پراپر نیگوشیٹ کر رہے ہوتے، ایک اچھے اسٹیک ہولڈر بن چکے ہوتے. میرا خیال ہے کہ ان باتوں کو ہم جواب دینے کے قابل نہیں ہیں، کیونکہ خان صاحب کی اپنی سوچ ہے. ہم نے الیکشن جو ہے جب لڑا اور ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا، انہوں نے یہاں تک آفر کی تھی پیپل پارٹی نے کہ جی جو مینڈیٹ ہے آپ کا وہ ہم عدالتوں پہ چھوڑ دیتے ہیں، جو عدالت آپ کو دے گی ہم اس پہ معترض نہیں ہوں گے. اس حد تک آفر تھی. ہاں، تو یہ تو بڑی زبردست ورکیبل پلان تھا. بہرحال دیکھیں خان ہیڈ ہیں. لیکن آپ حامی تھے پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے چلنے کا، کہ بھئی آپ مشورہ بھی دیتے تھے ان دنوں کہ بھئی کوئی حرج نہیں، اپنا رستہ ڈھونڈیں، دیوار میں سر مارنے کی بجائے سر پھوڑنے کی بجائے. بہرحال میں خان کے فیصلے کو غلط تو نہیں کہہ سکتا ہوں. عمران خان کسی ایگزیکٹو آرڈر کے تحت رہائی نہیں لیں گے، یہ میں بطور طالب علم نہیں سمجھ پایا. تو ایگزیکٹو میں کوئی ایسا اختیار ایگزیکٹو کے پاس ہے نہیں. کس قانون کے تحت وہ حکومت رہا کرے گی؟ کوئی قانون نہیں ہے نا. خان کو رہا عدالت کرے گی، یہ دوبارہ گرفتار نہ کریں. میں نے پہلے بھی یہی فکر کہا. یہ صدر پاکستان بھی ویسے اپنا، وہ تو معافی دے سکتے ہیں، خان معافی مانگے گا. نہیں، میں قانون کی بات کر رہا آرٹیکل 45 کے تحت ہاں. صدر پاکستان سزا میں کمی کر سکتا ہے ہاں. یا معافی کے طلبگار کو معافی دے سکتا ہے. اب عمران خان 1.5 سال بے گناہ جیل بھگتنے کے بعد زرداری صاحب سے معافی مانگے، یعنی یہ وہ چیزیں جو ناممکن ہے. کوئی ایگزیکٹو کے پاس ایسا اختیار ہے ہی نہیں جو انڈر ٹرائل پرزنر کو جو ہے وہ ریلیز کر دے. ہم نے یہ کہا کہ رہائی تو ہماری ہو جاتی ہے. توشہ خانہ کیس میں خان کی جب رہائی متوقع تھی تو انہوں نے جناب علی سائفر کیس چلانا شروع کیا. جب ادھر رہا ہو گیا، بری ہو گیا، تو سائفر کیس میں سزا ہو گئی. سائفر کیس میں جب رہائی عنقریب آئی تو نیچے پھر انہوں نے عدت کیس میں سزا دی. یہ ابھی بھی یہی صورتحال ہے. کیس جو ہیں خواہ مخواہ میں ایڈجان ہو رہا ہے، اور ایڈجمنٹ سے پہلے پوری میڈیا کو پتہ چل جاتا ہے. یہ بڑی حیرت کی بات ہے. مطلب جج صاحب کا کام کیا ہے کہ یہ میڈیا کو بتاتا پھرے کہ جی میں پرسوں بیٹھ کے کیس ایڈجان کروں گا. یہ
اگر دیکھیں نا اگر گورنمنٹ اتنا فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے, فرض کر لیں ایک سیکنڈ کے لیے کہ وہ لفظ فیسیلیٹیشن ان کے لیے استعمال کر رہے ہیں, اگر گورنمنٹ آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے اور وہ دیکھیں عدالتی پروسیس کو بھی وہ آپ کے لیے تھوڑا کیسز کی سزاؤں کو تھوڑا آگے لے کے جا رہی ہے, تو اسٹیٹمنٹ خان صاحب جب دیتے ہیں تو پھر اس سے سارا بہت سارے تاثر ملتے ہیں کہ سزاؤں کی اب کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. ہم نے تو کہا ہے یہ سزا بھی دیں گے تب بھی مذاکرات پہ ہم برا اثر نہیں لیں گے. وہ سزائیں جو ہیں وہ ساری یہی سزائیں ہیں, کچرا سزائیں ہیں, اور ساری سزائیں کدھر جا رہی ہے؟ خان ونڈیکیٹ ہو رہا ہے, ایکوٹ ہو رہا ہے. تو لہٰذا اگر یہ سزا دے بھی جاتے ہیں ہمیں کوئی قطعاً پرواہ نہیں.